السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. پناہ چاہتا ہوں میں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بہت مہربان رحم والا ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك من الشاہدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. سورة العصر مکیہ. اس کی تفسیر آپ کو بتانے جا رہا ہوں. قسم ہے اس زمانے کی. والعصر قسم ہے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر بے شک انسان خسارے میں ہے. الا الذین آمنوا سوائے جو لوگ ایمان لائے. وعملوا الصالحات اور انہوں نے نیک عمل کیے. وتواصوا بالحق اور اس نے ایک دوسرے کو وصیت کی. وتواصوا بالصبر اور وصیت کی صبر کی.